السلام علیکم، گڈ مارننگ۔ آج ایک کلاؤڈی مارننگ، ابریلی صبح۔ ابر آلود مجھے ذرا اچھا نہیں لگتا، ابر کے ساتھ آلودگی کا لفظ۔ یعنی ہو یہ بارش ہوتی رہی ہے رات کو اور اب بھی ہلکی ہلکی بوندیں ہیں۔ یہ میں اپنے گھر کی چھت سے آپ کو صبح کا منظر گاؤں کا دکھا رہا ہوں۔ تھینک یو فار واچنگ، اسٹے بلیسڈ، سلامت رہیں، خوش رہیں۔